وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی جامعہ رضویہ آمد، ممتاز عالم دین قاری زوار بہادر کی سربراہی میں علماء کی ملاقات۔ شفقت محمود کا اس موقع پر کہنا تھا کہ وعدہ کیا ہے کہ عوام کی امیدوں پر پورا اتریں، ناموس رسالت پر کوئی سمجھوتا ممکن نہیں۔ جہاں پہ ناموس رسالت یا ہمارے جذبات کے بارے میں، ہمارے مذہبی جذبات کے بارے میں کوئی اگر ایسی چیز آئی ہے تو ہم نے فوری طور پہ اس پہ ایک اقدامات کیے ہیں۔ خاکوں کے بارے میں جیسے آپ نے فرمایا، ہم نے فوری طور پہ حکومت ہالینڈ سے ایک بھرپور احتجاج کیا، جس کی وجہ سے وہ مجبور ہو گئے کہ وہ اپنا وہ جو بھی شخص کر رہا تھا اس نے واپس لے لیا۔ وفاقی وزیر تعلیم نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کا برا حال ہے، نون لیگ نے قرضے لے کر تمام حدیں پار کر دی، تعلیمی نظام کے اہداف مقرر کیے ہیں، بچوں کو ہنر مند بنایا جائے گا۔ میری اپنے شعبہ میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ تعلیمی نظام جو ہے اس کے ہم نے اہداف جو ہے وہ مقرر کر لیے ہیں۔ پہلا ہدف تو یہ ہے کہ تقریباً 2.25 کروڑ بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جا رہے، ان کو کسی طریقے سے اسکول میں لے کے آنا ہے۔ شفقت محمود کا مزید کہنا تھا کہ توہین آمیز خاکوں کے مسئلے کو اقوام متحدہ میں اٹھانا خوش آئند ہے۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ فاروق حمزہ، لاہور نیوز۔